बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 13 अगस्त है, 2026 है। आज हम एक इल्मी बात करेंगे दोस्तों कि पाकिस्तान जो है वो 14 अगस्त 1947 को जब आज़ाद हुआ तो उस वक्त सितारे किधर थे, इस वक्त किधर है। पहले मैं आपको एक बात अर्ज करता चलूँ कि एस्ट्रोलॉजी को समझना ये एक दकीक इल्म है। इसके ज़ायचे के बहुत सारे कायदे हैं। जब हम ये इल्म अपने उस्ताद मोहतरम के पास बैठ के पढ़ते थे तो उस्ताद मोहतरम ने कहा कि एक एस्ट्रोलॉजर था जो अपने वक्त का बहुत मशहूर एस्ट्रोलॉजर था। तो वो एक किसी के घर में बैठे हुए थे, तो उस बंदे ने सवाल किया कि ये जहाँ हम बैठे हैं यहाँ पे कभी बारिश आएगी। वो एक कमरे में बैठे हुए थे। तो एस्ट्रोलॉजर ने उस वक्ती ज़ायचे को बनाया और उसके बाद उसने कहा कि आज से ठीक 14 साल बाद ये जिस जगह हम बैठे हैं यहाँ बारिश आएगी। उसके बाद ये बात बड़ी मशहूर हो गई। वो मकान खासा पुख्ता था तो लोग हंसने लगे कि एस्ट्रोलॉजर साहब का जो इल्म है वो देखें क्या होता है। साहिब मकान जो थे उनके बच्चे वहाँ से हिजरत करके कहीं और चले गए और उसके बाद वो मकान बंद रहा। और बारिशों में आने वाले 10 सालों में जो बारिशें पड़ीं उस वक्त उसकी छतें गिर गईं और उसी कमरे की छत सबसे पहले गिरी और वहाँ पे बारिश आई। ये दोस्तों उस बंदे का, उस एस्ट्रोलॉजर का अपने फ़न पे, अपने इल्म पे अबूर होने की निशानी थी। यहाँ दोस्तों मैं आपको एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि हम एक तालिब इल्म हैं और हम तालिब इल्म के तौर पे हर चीज़ को पढ़ते हैं और बयान करते हैं। पाकिस्तान के ज़ायचे में जब 1947 में पाकिस्तान आज़ाद हुआ, मैंने मुतअद्दिद दफ़ा आपसे अर्ज़ किया कि यूरेनस तारा अब वहाँ पहुँचा है जहाँ पे 1947 में था, लेकिन उस दर्जे पे नहीं पहुँचा। यूरेनस आज बुर्ज जोज़ा में है दोस्तों, और यहाँ बुर्ज जोज़ा में अभी वो 5वें दर्जे पे है। जब पाकिस्तान बना तो वो यहाँ 25वें दर्जे पे था और मरीख 29वें दर्जे पे था। मरीख और यूरेनस का किरान हो चुका था। यहाँ पिछले दिनों मरीख और यूरेनस का किरान हुआ, मैंने उसके ऊपर वीडियो लगाई। मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ये जो बहुत बड़े प्लानट आपस में नाज़र हैं, इसमें मरीख और यूरेनस का किरान हुआ है और बाकी सितारों ने इसको अपनी ताकत दी है। चीज़ें अब तब्दील हो जाएंगी। उस वक्त भी दोस्तों मैं ये समझता हूँ कि ये दो बहुत बड़े सितारे जो बुर्ज जोज़ा में आए और उसके बाद नेपच्यून बुर्ज मीज़ान में बैठा हुआ था और प्लूटो जो था दोस्तों बुर्ज असद में था। अब ये आप देखिए, ज़रा गौर कीजिए कि ये भी एग्जैक्ट नज़रात नहीं है, लेकिन एक दूसरे को बुरूज को नाज़र ज़रूर हैं। मतलब मरीख जो है वो नेपच्यून को नाज़र है और उसके साथ साथ प्लूटो भी नेपच्यून को नाज़र है। लिहाजा एक बहुत बड़ा वाक़या हुआ पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। अब दोस्तों ये जो एस्ट्रोलॉजी है ये आप ऐसे समझिए कि आपने माजी में जो ज़ायचे बनाए होते हैं, हाल में आप उन्हें स्टडी कर रहे होते हैं माजी के ज़ायचों को और मुस्तकबिल का तयन कर रहे होते हैं, मुस्तकबिल में ये सितारे किधर जाएंगे। अब यही बात मैं आपसे अर्ज़ करने लगा हूँ कि हमारी एस्ट्रोलॉजी में जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ उसमें रास जो था 28 दर्जे बुर्ज सौर में था। उसके साथ साथ मरीख जो मैंने अर्ज़ किया कि बुर्ज जोज़ा में यूरेनस के साथ था, यूरेनस 25 दर्जे पे था। चाँद जो है वो अपने घर में था बुर्ज सुल्तान में। बुर्ज असद में दोस्तों शम्स, अतारद, ज़ुहल और ज़ुहरा थे। अब ये और प्लूटो भी यहीं था। अब दोस्तों ये यहाँ पे बुर्ज असद में जो सियारगान का किरान हुआ, इसमें शम्स, अतारद, ज़ुहल, ज़ुहरा और प्लूटो का किरान हुआ और एग्जैक्ट जो नज़र इसमें कायम रही वो दोस्तों इन तमाम सियारगान की आपस में रही। मैंने आपको अपने मुतअद्दिद व्लॉग्स में बताया कि दोस्तों सितारे तब्दीली की बात कर रहे हैं, दोबारा तब्दीली की बात कर रहे हैं, चीज़ें तब्दील हों। इस वक्त फिर दोस्तों यहाँ पे जो सियारगान हैं आपस में बड़े सियारगान जो दुनिया में तब्दीलियाँ लाते हैं, मैं समझता हूँ वो 3 हैं। उनमें नेपच्यून है, प्लूटो है और यूरेनस है। अब ये जो नेपच्यून है दोस्तों, जब पाकिस्तान बना तो बुर्ज मीज़ान के 8वें दर्जे पे था। आज ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ये 7 बुर्ज तय करके अभी बुर्ज हमल में पहुँचा। जब नेपच्यून बुर्ज हमल में पहुँचा, मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अवाम के सोचने का अंदाज़ और बहसीयत पाकिस्तानी कौम हमारा सोचने का अंदाज़ तब्दील हो जाएगा। और माजी के हवाले से मैं आपको एक बात अर्ज़ करता चलूँ, जब किसी भी मुल्क के, किसी भी इंसान के ज़ायचे के 12वें खाने में नया सियारगान आ जाएँ
تو اس کے زوال کی بات کرتے ہیں۔ جیسے اسی ذائچے کو اگر ہم غور سے پڑھیں، اسی ذائچے میں جو 15 فروری 2026 سے پہلے جو سیارگان تھے پاکستان کے ذائچے کے 12ویں خانے میں تھے، اب وہی سیارگان پاکستان کے پہلے خانے میں آ گئے ہیں، اور یہاں پہ پاکستان کے ذائچے کے 5ویں خانے میں بیٹھے ہوئے آتشی برج میں سیارگان جو میں نے عرض کیا تھا، ان کو یہ سیارے تمام ناظر ہو چکے ہیں۔ زحل ناظر ہے اس وقت، شمس کو، قمر کو، نیپچون ناظر ہے، شمس کو، قمر کو، عطارد کو، مشتری کو۔ یہ بہت بڑے ستارے ہیں دوستو، اور ان کو پلوٹو ناظر ہے، پلوٹو کے ساتھ ساتھ دوستو یورنس یہاں ان کو ناظر ہے، اور زہرہ بھی اس میں شامل ہو چکا ہے۔ لہٰذا اسٹرالوجی کے قاعدے اور کلیے کے حساب سے پاکستان میں ایک نیا جو چیزیں تبدیل ہونے کی سمت میں باتیں اب آئیں گی، ماضی والی باتیں نہیں رہیں گی، اور دلیل یہ ہے کہ الجھنوں کا وقت ختم ہو گیا۔ اب انشاءاللہ اچھا وقت آئے گا جب بھی سیارگان 5ویں خانے میں، 9ویں خانے میں، 11ویں خانے میں اور 30ویں خانے میں آئیں، بشرط یہ ہے کہ ان کے بالکل سامنے کوئی نیا ستارہ نہ بیٹھا ہو۔ جیسے اگر ذائچے میں بڑے ستارے آپ نے سامنے ہو، جیسے زحل کے بالکل اپوزٹ یورنس بیٹھا ہو، تو آپ سمجھیے کہ حالات اور واقعات خرابی کی سمت میں جائیں گے۔ لیکن اگر ان کے درمیان میں کوئی ستارہ بیٹھا ہوا آپس میں دلیل نقل نور کی اطلاع دے گا تو چیزیں بہتر ہوں گی۔ تو پاکستان کے ذائچے کے دوستوں اس خانے میں پلوٹو جو ہے 11ویں خانے میں جا کے بیٹھا ہوا ہے۔ یہ جو پلوٹو ہے دوستو، یہ پاکستان کے بننے کے ٹائم پہ 13 درجے برج اسد میں تھا، اور اس وقت دوستو پلوٹو جو ہے برج دلو میں موجود ہے، اور یہاں پہ اس کی جو پازیٹیو کمیونیکیشن میں نے عرض کیا تمام سیارگان کے ساتھ جاری ہے۔ لہٰذا ماضی میں جو باتیں رہیں، جب زحل برج حوت میں رہا اور یہاں پہ نیپچون بھی تھا، باقی ستارے بھی آئے، تو یہاں پہ صورتحال خراب رہی۔ اب جو سیارگان حال کے خانے میں ہے اور 5ویں خانے میں ستارے اس کو ناظر ہیں، لہٰذا اسٹرالوجی کہتی ہے کہ 14 اگست 2026 کے آنورڈ پاکستان بہتری کی سمت میں انشاءاللہ سفر کرے گا۔ اور کیونکہ ہر شخص کا، ہر ملک کا جو دوسرا خانہ ہوتا ہے، وہ دوسرا خانہ دوستو بلونگ کرتا ہے اس کی فائنانس سے۔ اب یہاں زہرہ جو ہے وہ برج سنبلہ سے نکل کے برج میزان میں پہنچ گیا ہے، اور تمام اس دھارے میں شامل ہو گیا ہے جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ تمام ستارے آپس میں ناظر ہیں۔ لہٰذا اب آہستہ آہستہ احباب کی میں خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ جتنے بڑے ستارے ہیں، جو جتنے دور ہیں، ان کے اثرات بھی اتنے دیر سے آتے ہیں۔ لہٰذا دیر آئے درست آئے والی بات ہوگی، لیکن ذائچے کے قاعدے اور کلیے کے مطابق آنے والے وقت میں پاکستان انشاءاللہ ترقی کی سمت میں جائے گا۔ دلیل میں نے عرض کیا کہ وہی ہے، 15 فروری 2026 سے پہلے جو زحل تھا وہ 12ویں خانے میں تھا، انتہائی نیگیٹو ٹائم تھا۔ اب زحل کو پہلے خانے میں ہے، لیکن یہاں پہ یہ پہلے بھی آ چکا ہے، لیکن یہاں پہ پہلا کام نیپچون کا اور زحل کا برج حمل میں ہوا ہے، لہٰذا تبدیلی کا عمل ہوگا، بہت گہری تبدیلی آئے گی، بہت ساری چیزیں تبدیل ہو جائیں گی۔ ایسے سمجھیے جیسے کوئی پہاڑ ہے، اس کے اندر سے ایک سرنگ بنائی جائے گی، اور فاصلہ جو تھا پہلے زیادہ تھا اب کم ہو جائے گا۔ یہ دوستو اسٹرالوجی کا قاعدہ اور کلیہ ہے۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ ایک نئی سرنگ بنائی جائے گی، یہ بھی کنفرم ہے کہ پاکستان میں پہاڑوں میں سے ایک نئی سرنگ بنے گی۔ اس کی دوستو دلیل ہے کہ زحل جو ہے برج حمل میں بیٹھا ہوا ہے، اور مریخ اس وقت وہ برج سرطان میں ہے، لیکن فیوچر میں مریخ برج اسد میں پہنچے گا، اور یہاں مشتری کے ساتھ کران کرے گا، اور زحل کے ساتھ اپنی پازیٹیو کمیونیکیشن کرے گا۔ لہٰذا پہاڑوں کے اندر سے راستے بننا، اس کی پریڈکشن ہم کر سکتے ہیں۔ تو آنے والے وقت میں دوستو انشاءاللہ آہستہ تبدیلی آئے گی، آہستہ پازیٹیو چیزیں آئیں گی، اور آخر میں یہی کہوں گا، نہیں اقبال نا امید اپنی کشت و ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی۔ ہمارا ملک انشاءاللہ سلامت رہے گا اور آباد رہے گا، ہمارے عوام بھی بڑے خوش رہیں گے، خوشحالی کے نئے دور کی طرف انشاءاللہ سیارے اعلان کر رہے ہیں۔ سلو آئے گا لیکن خوشحالی کا وقت انشاءاللہ ضرور آئے گا۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور آپ کے نظام کو بہتر کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے، پیور ہومیوپیتھی کی دوائی ہے۔ آپ کے پیٹ میں اگر گیس رہتی ہے، آپ بہت عرصے سے دوائیاں کھا رہے ہیں، اور آپ کے بچے جو ہیں وہ زیادہ تر فاسٹ فوڈ کھاتے ہیں، ایک دفعہ آپ ہماری دوائی پولی کیور 2 گولیاں صبح دوپہر شام استعمال کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کی صحت نظام کے حوالے سے، قوت مدافعت کے حوالے سے، اور جگر میں جو نیگیٹو اثرات ہیں
کیمیکلز کے، ان سب کو اینٹیڈوٹ کرنے کے لیے بہت اچھی دوائی ہے۔